पहले न पढ़ा हो। ये भाई जफर इकबाल साहब हैं, जफर इकबाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किबला मालूम न होने की सूरत में जमात से नमाज पढ़ी जाए तो इमाम और मुक्तदी को अपने गालिब गुमान पर अमल करना चाहिए। लेकिन अगर किसी मुक्तदी का गालिब गुमान इमाम के खिलाफ हो तो उसकी नमाज उस इमाम के पीछे नहीं होगी, इसलिए कि वो इमाम उसके नजदीक गलती पर है और किसी को गलती पर समझकर उसकी इब्तिदा जायज नहीं। लिहाजा ऐसी सूरत में इस मुक्तदी को नमाज तन्हा नमाज पढ़नी चाहिए जिस तरफ उसका गुमान गालिब हो। यानी अगर इमाम और मुक्तदी दोनों का गालिब गुमान, जिसको उस दिन भी हमने एक लफ्ज पढ़ा था तहर्री, दोनों ने तहर्री की, तो अगर दोनों की तहर्री एक ही डायरेक्शन पर है तो फिर वो जमात के साथ नमाज पढ़ लें। लेकिन अगर दोनों की तहर्री वो अलग अलग है, मुख्तलिफ है, तो फिर इस सूरत में मुक्तदी को चाहिए कि वो अलग से नमाज पढ़ ले। अच्छा, इसके अलावा किसी मसले में अगर मुक्तदी इमाम को ठीक ना समझता हो तो फिर वो उसके पीछे नमाज ना पढ़े। हाँ जी, वो बहुत सारे मसाइल होते हैं, मुक्तदियों के इमाम से बनती नहीं है, तो फिर वो एक अलग सूरत हाल बन जाती है। वो उसकी नौयत अलग मसलन होगी। अकायद के लिहाज से है कि वो कोई बिदअत का मुर्तकिब है, इस किस्म की अगर कोई सूरत हो। जी जी, उसमें फिर ये कि वो जिस तरह मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह के बारे में सुना है कि उनसे किसी ने पूछा था कि ये तबलीग वाले हर एक के पीछे नमाज पढ़ लेते हैं, तो क्या उनकी नमाज होगी? तो हजरत ने फरमाया था कि उनकी नमाज होगी लेकिन आपकी नहीं होगी। तो उन्होंने वजह ऐसे ही उन्होंने मजाकिया अंदाज, तो पूछने वाले ने वजह पूछी, तो हजरत ने रहमहुल्लाह ने फरमाया था कि तबलीग वाले शिकारी हैं, और शिकारी जो है वो मौसम को नहीं देखता, कौन सी मौसम है किस तरह, वो उनको तो बस वो, खैर उसमें वो तो ये तो मैंने ऐसे ही वाकया बता दिया। बाकी जिस तरह हमारे हजरात फरमाते हैं कि जहाँ ऐसी सूरत हाल हो तो फिर नमाज वहाँ पढ़नी चाहिए, फिर उसका आदमी इआदा कर ले ये अगर दिल मुफ्ती नहीं। रशीद अहमद साहब जो है वो, मुफ्ती रशीद अहमद साहब कराची वाले, जामिया रशीद वाले, जी जी। उन्होंने फतावा रशीदिया में लिखा है कि दीन को गिरा के दीन को कायम नहीं किया जा सकता। यानी बिदात में ना उन्होंने लिखा है कि जी एक जी जी। तरफ आप जो है वो एक व्यक्ति है उसकी ताजीम कर रहे हैं, उसको अपना इमाम बना रहे हैं, और दूसरी तरफ दावा कर रहे हैं कि हम दीन को कायम कर रहे हैं। जी जी, ये मुफ्ती साहब की वो फतावा रशीदिया में नहीं है, अहसनुल फतावा, फतावा रशीदिया तो है, वो हाँ नहीं, फतवा अक्सर है। और हाँ, जी जी माजरत, जी। अक्सर और फतावा में, जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। फिर भी अगर यानी ऐसी सूरत हाल में कुछ और मुफ्तियान से भी कुछ और फतावा की किताबों में भी देख लिया जाए तो फिर वो अ, इत्मीनान इंशाल्लाह हो जाएगा। कुछ और फतावा में भी हम देख लेंगे उन्होंने क्या लिखा है इसके बारे में। जिस तरह फतावा उस्मानी है, फतावा दारुल देवबंद है, और इसी तरह मुख्तलिफ इदारों के फतावा हैं, उनमें भी देख लेंगे, फिर वो मैं फतावा शेयर कर दूंगा इंशाल्लाह। जी अगर सही। इसी से रिलेटेड एक मेरा सवाल भी है। जी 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 सर हमारे यहाँ दो मस्जिदें हैं, एक साइड पे देवबंदी साहिब हैं, दूसरी साइड पे बेलवी हैं। जो देवबंदी इमाम हैं भी वो नमाज उसी वक्त पढ़ते हैं जब नमाजी बहुत सारे आ जाएं और यानी वो फंस जाएं उस वक्त में नमाज पढ़ते हैं, वरना वो नमाज भी नहीं पढ़ते। उनका मदरसा है कि मस्जिद तो है नहीं बाकायदा, जमात भी वहाँ पे होती है, लेकिन बाज़ औक़ात नमाजी नहीं आते तो वो नमाज नहीं पढ़ते। बच्चे भी ऐसे ही बैठे रहते हैं और वो भी नमाज नहीं पढ़ते। तो आप क्या फरमाते हैं कि ऐसे इमाम के पीछे नमाज पढ़ना जो खुल्लम खुला यानी नमाज भी नहीं पढ़ता, और दूसरी तरफ जो बरेलवी इमाम है
وہ عقائد تو ان کے ہیں بہت خطرناک، بعض دفعہ علماء دیوبند پہ بھی وہ بہت سی باتیں کر رہے ہوتے ہیں اپنے بیانات میں، لیکن یہ ہے کہ وہ اعمال کے بہت پابند ہیں۔ نماز کس طرح پڑھنی چاہیے؟ جو محلے کی مسجد ہے یہ دونوں محلے میں ہی ہے؟ جی حضرت، دونوں محلے کی مسجدیں ہیں، درمیان میں ہوں، ایک صحیح صحیح فاصلہ ہے صحیح۔ دونوں طرف۔ تو وہاں جماعت کس وجہ سے نہیں ہوتی ایک مسجد میں؟ مولوی صاحب جو ہیں نا ہمارے جماعت کے ہیں، جو وہ سستی بہت کرتے ہیں، بعض دفعہ بچوں سے کہتے ہیں کہ جماعت کروا لیں، خود کمرے میں بیٹھے رہتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، اور بعض دفعہ اپنے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں، بچے بھی نہیں پڑھتے اور خود بھی نہیں پڑھتے، یعنی نماز بھی نہیں پڑھتے وہ، اتنا برا حال ہے، موبائل میں لگے رہتے ہیں۔ بس وہ ہمیں تو حسن زن کا ہی ہے حکم کہ حسن زن رکھا جائے، یعنی وہ 99 پہلو اگر اس میں حیات الصحابہ میں بھی ایک واقعہ لکھا ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس میں حضرت نے جو عنوان قائم کیا نا، تعویل و فعل المسلم، کہ مسلمان کے کام کی اچھی تعویل کر لی جائے، بظاہر چاہے جو بھی ہو اپنی طرف سے اس کا جواب سوچ لیا جائے کہ اس طرح ہوگا، پڑھ لی ہوگی، یعنی مسلمان کے فعل کی تعویل کر لینی چاہیے۔ یعنی ایک تو بات یہ ہو گئی نا کہ ہم یہ نہ کہیں کہ انہوں نے وہ نہیں پڑھتے یا وہ تو الگ، باقی رہا مسئلہ کہ ہمیں وہاں پڑھنی ہے یا نہیں، تو اس کی تھوڑی سی ہم کسی بڑے ادارے سے اگر تحقیق کر لیں، آ، میں آپ کو ایک دو نمبر بھی شیئر کر دوں گا دارالفتہ کے، ان سے بھی اگر رہنمائی لی جائے۔ حضرت اس میں ایک سوال اور چھوٹا سا ہے، جیسے آپ نے فرمایا جی کہ حسن زن رکھا جائے، حضرت جیسے جی جماعت سے نماز نہ پڑھنا بھی تو گناہ ہے نا، ہم اگر حسن زن رکھتے ہیں کہ انہوں نے نماز پڑھ لی ہوگی، تو جماعت سے تو نہیں پڑھی انہوں نے، یہ جماعت بچوں نے کروا لی یا کوئی نمازی ایسا آ گیا اس نے جماعت کروا لی، جبکہ مولوی صاحب کمرے میں بیٹھے ہیں، تو جماعت تو انہوں نے ترک کر دی نا جی، تو اس میں حسن زن کیسے رکھے گے کہ وہ، یعنی نماز تو پڑھ لی ہوگی لیکن جماعت چھوڑنے پہ گناہ گار تو ہوئے وہ۔ جی، وہ اور یعنی عثمان صاحب جو ہے نا محلے کئی والے، دفعہ یہ بات کرتے ہیں کہ ایک بات جو ہے نا ہماری، مطلب ہے کہ ایک مسئلے میں ہم زیادہ آگے نکل جاتے ہیں اور اسی میں وقت ضائع ہو جاتا ہے، اور یہ سارے جیسے استاد جی فرما رہے ہیں تو یہ ہم انفرادی وقت میں یا کسی مفتی صاحب سے مزید جو ہے نا جیسے استاد جی نمبر دیں گے تو ہم ان سے پوچھ لیں گے، کلاس آگے چلتی رہے، تاکہ میری رائے ہے اسے۔ تو صحیح، میری ایک رائے یہ ہے کہ عثمان بھی آپ نا نائب امام کے طور پہ ان مولوی صاحب کو کہیں آپ ایک محمد کرانا شروع کر دیں، ویسے رائے ہے، میں نے کیونکہ یہ آزمایا ہے۔ یہ جی اور درست رہے گا۔ جی محلے والوں کو بھی اس میں نا، تو اگر امام صاحب کی ایسی ہی صورتحال ہے تو پھر محلے والے آپس میں مل کر ان کو، یعنی اگر مذاکرہ ان سے کر دیا جائے، ورنہ پھر بعد میں ان سے معذرت کر لی جائے، صحیح، یعنی یقیناً ہمارے گاؤں کی ایک مسجد اسی طرح وہ ویران پڑی ہوئی تھی نا، اس کے استاد جی بیچارے جی کاموں میں مصروف رہتے تھے، جماعت نہیں ہو پاتی تھی، تو میں نے ان سے اجازت لی کہ نائب امام بن گیا، الحمدللہ جتنا عرصہ رہا تو وہاں پہ 5 وقت کی جماعت کراتا رہا، اب الحمدللہ وہ فعال مسجد ہوگی اور ایک ترتیب پہ آ گئی، تو وہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ کسی ایک ساتھی کو، مجھے ذاتی طور پہ میرا اپنا ایکسپیرینس کہ وہ تھوڑا سا اور تھوڑا سا ساتھ جب دیا وہ ان کا مولوی آپ ان صاحب سے، کا، تو اللہ تعالیٰ نے آسانی فرما دی۔ جی آپ جب ان سے اجازت لیں گے نا تو وہ خود بھی پھر اس کی پابندی کرنے لگیں گے، یعنی ان کی جگہ پر دوسرا جب کوئی آئے گا مسئلے پر تو پھر وہ خود بھی متنبع ہو جائیں گے کہ مجھے اس طرح نہ کرنا چاہیے، اور محلے والوں کو بھی ساتھ میں اعتماد میں لے لیا جائے تو پھر اس کا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرے گا کوئی مناسب راستہ نکل آئے۔ جیسے ہمارے بریلوی حضرات کی مسجد میں بھی نماز پڑھنی چاہیے ہمیں، پھر اعادہ بھلے ہو جائے تو اس پر انشاءاللہ پھر کسی وقت کر لیں گے تھوڑی۔ جی بریلوی بھائیوں کا تو یہ ہے نا کہ اگر 100% پتا ہو کہ وہ شرک کرتے ہیں تو پھر منع ہے نا، جی ہاں جی جی ورنہ تو گنجائش ہے نا ان کے پیچھے نماز پڑھنے کی۔ جی جی ہاں، حضرت تھانوی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ اگر آپ کو اس کے اندر ایک بات صحیح عقیدے والی نظر آ رہی ہے اور 99 باتیں غلط عقیدے والی نظر آ رہی ہیں تو آپ ایک کی جانب چلے جائیں۔
سر جی وہ تو یہ ان تو کے اس بھی پر ہم چل. تعزیوں کے اوپر بھی کہتے تھے نا، کم سے کم یہ ان کے ایک مسلمان ہونے کی نشانی تو ہے. غالباً تھانوی رحمۃ اللہ علیہ تھے. ہاں ہاں ہاں، بالکل بالکل، وہ انہوں نے کسی علاقے میں گئے تھے تو ان کو کہا تھا کہ وہ تعزیہ نکالتے تھے، کہا کہ بس بھلے نکالتے رہو، بھلے نکالتے رہو. تو لوگوں نے کہا آپ نے اس کی اجازت دی تھی تعزیہ کی؟ تو میں اس کی برکت سے وہ اپنے آپ کو مسلمان تو سمجھ رہے، ورنہ اگر اس سے بھی ہم منع کر دیں گے تو پھر وہ اپنے آپ کو مسلمان بھی نہیں سمجھیں گے. جی چلیں آگے چلیں. سر جی بس کائنڈلی اگر کوئی قابل عربی اگر بتا دیں، وہ جو آپ نے التاویل فی وہ والی عبارت بولی تھی. جی، تعویل و فعل المسلم. حضرت خالد بن ولید نے وہ ایک باندی کا واقعہ اس میں لکھا ہے حیات الصحابہ میں، اس کو پڑھ لیا جائے. اس میں بہت سر سارے واقعات لکھے ہیں کہ مسلمان کے فعل کی اچھی تعویل کی جائے. جی سر. تعویل و فعل المسلم. جی جی چلیں. اگر کوئی کعبہ شریف کے اندر نماز پڑھے تو یہ بھی جائز ہے، اور اس کے اندر نماز پڑھنے والے کو اختیار ہے جدھر چاہے رخ کر کے نماز پڑھے. مسئلہ نمبر 20، کعبہ شریف کے اندر فرض نماز بھی درست ہے اور نفل بھی درست ہے. وقت نمبر 6، وقت ہونا. جی اور مسئلہ کوئی نمبر ساتھی پڑھ لیں. جی اور کوئی ساتھی پڑھ لیں. آ، یہ محمد کاشف. جی کاشف بھائی ہیں. صحیح اجازت ہو تو میں پڑھ لوں. ہاں جی ہاں جی ہاں ٹھیک پڑھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسئلہ نمبر 21، ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد معلوم ہوا کہ جب وقت نماز پڑھی تھی وہ وقت ظہر کا نہیں تھا، جس وقت. بلکہ جس وقت نماز پڑھی تھی وہ وقت ظہر کا نہیں تھا بلکہ عصر کا وقت ہو چکا تھا. تو اب قضا پڑھنا واجب نہیں، بلکہ وہی نماز جو پڑھی ہے قضا میں آ جائے گی، اور یہ سمجھیں گے کہ گویا قضا پڑھی تھی. یہ مسئلہ پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا. ایک منٹ. کہ ادا بے نیت قضا اور قضا بے نیت ادا، یہ اس دن بات آئی تھی، یاد ہے کسی ساتھی کو؟ جی سر جی. تو اب اس نے چونکہ نیت تو ادا کی تھی کہ میں وقت میں نماز پڑھ رہا ہوں، لیکن اس کو پتہ نہیں چلا اور ٹائم نکل چکا تھا. تو اب نماز تو اس کی قضا ہو گئی، لیکن الفاظ اس نے ادا کے کہے تھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ ایک جملہ جو میں نے اس دن دہرایا تھا تو وہ آپ ذہن نشین کر لیں. ادا بنیت قضا اور قضا بنیت ادا. یا اس نے سمجھا کہ ٹائم ختم ہو گیا میں قضا پڑھ رہا ہوں، لیکن ٹائم تھا. تو اب یہ نماز اس کی کون سی ہو گئی، ادا ہو گئی کہ قضا ہو گئی؟ صحیح، ٹائم تھا تو ادا ہوگی، ٹائم نہیں تھا تو قضا جی ہوگی. ٹائم اس نے سمجھا کہ ٹائم نہیں ہے تو اس نے نیت قضا کی، ادا ہوگی استاد جی. ٹائم ادا ہو گئی. جی ہاں بس یہی مسئلہ ہے. جی چلیں بھائی. مسئلہ نمبر حضرت یہ 22، قضا میں لفظوں میں نیت کرنا ضروری ہے؟ ہاں قضا میں ضروری ہے. قضا کے مسائل آئیں گے اس میں تو وقت کی بھی تعین کرنی ہوگی کہ کون سی نماز پڑھ رہا ہوں اور کون سے دن کی پڑھ رہا ہوں. یہ سارے مسائل قضا کے آ رہے ہیں. وہ لیکن قضا کے استاد مسائل تھوڑے وہ یعنی. استاد جی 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 یہ لفظوں سے میں کہنا ضروری ہے یا دل میں نیت کرنا ضروری ہے؟ جی لفظ تو دل اقرار میں ہوں گے نا استاد جی، وہ تو اقرار ضروری تو ہی نہیں. لفظ تو بس. جی ہاں جی جی ہاں جی. مسئلہ نمبر ہاں 22، وہ بڑی عمر کے لوگوں کے لیے مسائل ہوتے ہیں کہ ان کی اگر ان کو زبان سے کہے بغیر وہ دل میں نیت مستحضر نہ ہوتی ہو تو پھر ان کے لیے یہ ضروری سمجھا جاتا ہے کہ وہ زبان سے کہیں، لیکن سر اصل تو نیت دل کی ہے. کچھ ساری نمازیوں کو دیکھا ہے وہ لا علمی کی وجہ سے، یہ معصومیت ہے کہ وہ رکوع میں امام گیا ہوا ہوگا اور وہ نیت کر رہے ہوں گے، زبان سے اقرار کر رہے ہوں گے، اور رکوع سے نکل جائے گا امام. جی ہاں تو جی ہاں جی ہاں ایسے جی. ایسے. مسئلہ نمبر 22، اگر کسی نے وقت آنے سے پہلے نماز
پڑھ لی تو نماز نہیں ہوئی. وقت آنے سے پہلے بالکل نماز بالکل نہ ہوگی چاہے جان بوجھ کر پڑھے یا غلطی سے. مسئلہ نمبر 23. زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں بلکہ دل میں اتنا سوچ لے کہ میں آج کی فرض نماز ظہر پڑھتا ہوں، اور اگر سنت پڑھ رہا ہو تو یہ سوچ لے کہ ظہر کی سنتیں پڑھا ہوں. بس اتنا خیال کر کے اللہ اکبر کہہ دینا، اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لے تو نماز ہو جائے گی. لمبی چوڑی نیت جو لوگوں میں مشہور ہے اس کا کہنا ضروری نہیں. بعض لوگ نیت میں جی اتنی دیر لگا دیتے کہ امام قرات شروع کر دیتا ہے اور ان کی نیت ختم نہیں ہوتی. یہ درست نہیں. یہ وہی بات آ گئی جو جی آپ جی نے جی ابھی سر. بتائی. جی جی سر. اور اس میں ایک وہ درمیان میں بات مذاکرے کے طور پر کہ ساتھی سبق کا 5-6 صفحات کا مطالعہ وہ اگر یعنی آگے کا کر بھی لیا کریں تو کافی ساری باتیں اس طرح کی ہوتی ہیں کہ جو یعنی سبق میں آ جاتی ہیں یا آنے والی ہوتی ہیں، تو پھر وہ ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ آگے آئے گی، تو اس میں پھر ہمارا وہ جو آج کا سبق ہے وہ اس میں تاخیر کا شکار نہیں ہوگا. جی استاد جی انشاءاللہ. مسئلہ نمبر جی 24. اگر استاد جی زبان ایک سے سوال ہے. ایک بھائی ایک منٹ. استاد جی یہ مسئلہ نمبر جی 22 میں کوئی رعایت کی گنجائش نہیں؟ کون سا مسئلہ؟ اگر کسی نے وقت آنے سے پہلے نماز پڑھ لی تو نماز نہیں ہوئی، مطلب عصر کا وقت جو ہے وہ اس کا تعین کرنا اور اس کی نماز پڑھ لینا کسی مجبوری کی وجہ سے یا جان بوجھ کر؟ جی عصر کی نماز ہمارے یہاں تو وہ مثل ثانی کے بعد ہی وقت داخل ہوتا ہے، لیکن سفر میں پھر وہ اس کی گنجائش ہے، یا اگر عذر ہے تو گنجائش ہے کہ مثل اول کے بعد بھی شوافع کے مطابق پڑھ لی جائے، لیکن وہ عذر میں ہوگا. ٹھیک ہے. اس کو اچھا ایک باقاعدگی سے چیز یہ ہے پڑھنا. کہ میں ایک جگہ جاتا ہوں جہاں عصر کی نماز ہم باجماعت ادا کرتے ہیں روزانہ تقریباً، اور اذان کی آواز نہیں آتی. تو بعض اوقات یہ ہے کہ ہم اذان پہلے دے لیتے ہیں کہ بھئی اذان ابھی نہیں آئی آواز، تو ہم اذان دے لیتے ہیں اور پھر نماز پڑھ لیتے ہیں. ایسا کر لیتے ہیں ہم، اور اس میں شاید جو مثل ثانی والا وقت ہے وہ نہیں ہوا ہوتا شاید. جی بس نماز کا تعلق تو وقت کے ساتھ ہے، اذان کے ساتھ نہیں ہے کہ اگر اذان نہ آئی ہو تو ہم نماز نہیں پڑھ سکتے. نماز کا وقت داخل ہو چکا ہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اب بعد میں پتہ چلا کہ وقت داخل ہی نہیں ہوا تھا تو پھر تو وہ نماز نہیں ہوگی. اور حالت اقامت میں ہمیں مثل ثانی کے بعد ہی نماز پڑھنی ہے. جماعت میں بھی جاتے ہیں نا تو اکثر وہ غیر مقلدین بھائیوں کی مساجد میں تشکیل ہوتی ہے، تو پھر ان کے تو اور بھی کافی سارے مسائل میں اختلاف ہیں جن کی وجہ سے ہمارے حضرات فرماتے ہیں کہ آپ نماز کا اعادہ کر لیں. ایک مسئلہ ان کا یہ عصر کی نماز میں بھی ہوتا ہے کہ وہ مثل اول کے بعد ان کی جماعت ہوتی، تو پھر ہم وہاں یہ کرتے تھے کہ ان کے ساتھ جماعت میں ہم شریک ہوتے تھے، لیکن ان کے پیچھے ہم نفل کی نیت کرتے ہیں. یعنی سر وہ جی فرض پڑھا. وضو کا تو بہت بڑا مسئلہ ہے نا اپنے ہمارے غیر بالکل مقلد بھائی جو ہیں وضو کا ہے، اور اسی طرح اپنا ان کے منی کا نزدیک. ہے. جی جی سر. ان کے جی نزدیک ہوا خارج ہونے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے، پھر جرابوں نہیں پہ مسح ٹوٹتا جی. کرنا بھی جائز ہے. اور تو منی اگر کپڑوں پر لگی ہو تو اس کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی جی ایسے سر. تو اگر پھر میں وہ نے بھی اس میں 3 ہم دن یہ کرتے ہیں کہ جی جی 3 وہاں لگایا تھا غیر مقلدین کے لیے، 3 دن کی نماز ان کے پیچھے پڑی تھی. اس کی قضا جی نہیں پڑے گی ایسا؟ ہاں جی ہاں، کیونکہ ان کے مسائل بریلویوں کے پیچھے تو نماز میں تو پھر بھی یعنی صرف عقیدے کا ہوتا ہے کہ وہ بھی یعنی ایک شک والی بات ہوتی ہے، لیکن یہاں تو ہے کنفرم ہے کہ وہ اپنے مسلک کے مطابق ہی ہوتے ہیں. تو اس میں پھر وہ عصر کی نماز ہے، پھر ہم نے اسی طرح کیا کہ پہلے نفل کی نیت کر لی، بعد میں جب وقت داخل ہوا تو مسجد میں جب کوئی نہیں تھا تو ہم ساتھیوں نے اپنی جماعت کے ساتھ جلدی جلدی فجر کی نماز پڑھ لی ہم نے. سر یہ نفل کی نیت میں تو کسی بھی جماعت کے ساتھ شامل ہوا جا سکتا ہے کہ نماز فرض ادا کر بھی لیا صرف ہو ویسے. مغرب میں جی مغرب میں یہ مسئلہ ہے کہ اس میں آپ نہیں کر سکتے. اچھا 3 اچھا رکعت ہاں ہے. 3 رکعت نفل نہیں ہوتے ہیں 3 رکعت.
जी हाँ असल जी। में शामिल हो सकते हैं। असर में फजर, आप ज़ुहूर, शामिल हो जाएं, इशा। आप उसमें वो पीछे आप उसमें जो है वो नफल की नियत कर लें, और फिर बाद में वक्त दाखिल होने के बाद आप अपनी जमात कर लो, किसी को पता भी न चले, ऐसा ना हो कहीं कोई फितना खड़ा हो जाए। उस्ताद जी, इससे मुंसलिक ही एक मसला, फिर वही बात आगे से, अगर एक साथी जी की जी। जमात कज़ा हो गई है, तो क्या उसकी जमात के लिए नफल की नियत करके उसको इमाम बनाया जा सकता है और उसके साथ जमात करवा लीजिए? हाँ, वो यानी वो जो पीछे नमाज पढ़ेगा वो नफल पढ़ेगा। जी जी, लेकिन उसको अगर इमाम बना दिया जाए और खुद पीछे नफल की नियत कर दी जाए तो उसको जमात नहीं, जमात का सवाब मिलेगा? ये उसूल उसूल ये जहन में रखना है कि इमाम जो है मुक्तदी से कवी होना चाहिए। जी ठीक है तो उस्ताद। इसलिए आगे वो मसला आएगा कि मुफ्तरिज की मुतनफिल के पीछे नमाज नहीं होगी, क्योंकि फर्ज यानी वो फर्ज की तो हैसियत अपनी है, नफल की तो उससे कम है ना। जी जी तो इसलिए फिर वो उज़र वाले के पीछे, जो जो उज़र की वजह से वजू जो है वो उज़र वाला वजू कर रहा है, तो उसके पीछे जो सही है तंदुरुस्त है, उसकी नमाज नहीं होती। नहीं उस्ताद जी, मैं जो अर्ज कर रहा हूँ वो ये मतलब कि है कि इमाम का कवी होना उस्ताद जी, इमाम कवि है, बादशाह है, लेकिन उसकी जमात रह गई, चाहिए। नहीं, तो वो इमाम उस की जमात रह गई, मतलब एक जो शख्स की नमाज जमात रह पढ़ा गई। रहा है। जी जी उस्ताद जी, उसकी जमात जी की नमाज रह गई, तो जी मैं ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ, मैं पढ़ के आया, तो फिर मैंने इस वजह से कि उसे भी जी। जमात का सवाब मिल जाए, मैं उसकी मतलब उसकी इमामत में मैंने नफल की नियत कर ली, तो क्या उसको सवाब मिलेगा उस्ताद? हाँ आपने हाँ आपने किया ना। जी जी, मैंने नफल की अच्छा, नियत मैंने की है, मैं समझा कि मुक्तदी बनाऊं, नहीं मैं इमाम नहीं बनाऊं। वो तो आप सही हाँ फरमा रहे हैं, वो तो। हाँ, सही सही, बस। जी जी हाँ। जी जी जी, जी बस जी। वो मेरे कंफ्यूजन यही थी कि आप इमाम बन रहे थे, मैंने नहीं नहीं सोचा नहीं आप नहीं बन रहे हैं उसके नहीं नहीं इमाम। नहीं, वो सारी जी ठीक है। जी, यानी सही कि सही मसला नंबर 24, सही सही सही। अगर जबान से नियत करना चाहे तो इतना कह देना काफी होगा कि मैं आज जोहर के वक्त के फर्ज की नियत करता हूँ। नियत के इन अल्फाज के बाद अल्लाह अकबर कहे, और अगर सुन्नतों की नियत जबान से करना चाहता है तो इतना कह दे कि मैं नियत करता हूँ जोहर की सुन्नतों की, फिर अल्लाह अकबर कहे और 4 रकत नमाज वक्त जोहर, मुंह मेरा तरफ काबा शरीफ के, ये सब कहना जरूरी नहीं। मसला नंबर उस्ताद जी 25। आज 10 बजे वो इस्लाही बयान भी गालिबन है, अगर चीफ का सऊदी में। कहाँ पर? वो मक्का में नहीं, इस्लाही बयान तो मक्का वो शरीफ में। मुकरमा हजरत में। का है। वहां पर तो अभी 8 हुए होंगे गालिबन, 8:30, 10 बजे नहीं, बयान। यहाँ के वक्त का 10 बजे मेरे ख्याल में लिखा हुआ था शायद। बहरहाल सही है। जी, बस ये 3 मसाइल हैं, उनको पढ़ लेंगे, 3 मुकम्मल मसला हो नंबर जाए। 25, अगर दिल में ये ख्याल है कि मैं जोहर की नमाज पढ़ता हूँ लेकिन जोहर की जगह जबान से असर का लफ्ज निकल गया, तो भी नमाज हो जाएगी। मसला नंबर देखिए, 26। यानी दिल और जबान का आपस में टकराव हो गया, तो तरजीह किसको हुई है? दिल को। दिल की नीयत। जी उस्ताद। जी। मसला नंबर 26, अगर भूले से 4 रकत की जगह 6 या 3 रकत जबान से निकल जाए तो भी नमाज हो जाएगी। मसला नंबर 27, सुन्नत वैसे दिल नफ में तो इसको यही था कि मैं 4 रकात पढ़ रहा हूँ, जबान से सिर्फ उसने इतना कहा है। सही, मैंने तो जी कोई अरसा हो गया जबान से इकरार नहीं किया, बचपन से ही इसी तरह, बस वो नियत होती है कि नमाज पढ़ ली बस। मसला मसला नंबर 27, जी जी जी। सुन्नत नफल और तरावी की नमाज में सिर्फ इतनी नियत कर लेना काफी है कि मैं नमाज पढ़ता हूँ, सुन्नत होने और नफल होने की कोई नियत नहीं की तो भी दुरुस्त है, मगर सुन्नत तरावी की नियत कर लेना ज्यादा एहतियात की बात है। या जैसे उस्ताद जी, नवाफिल से पहले नियत जी, कर लेना बस यहाँ दिल तक में, काफी है। नवाफिल से पहले नियत कर लेना कि ये मैं शुक्राने के पढ़ना चाह रहा हूँ, या इस्तिखारे के, या हाजत के, या सलातुल वजू है, सलातुल मस्जिद है, मतलब वो नियत दिल में कर लेना मुनासिब होता है। जी हाँ जी हाँ, बस वो दो नफल में तो गुंजाइश है कि आप एक नफल में बहुत सारी नियतें कर सकते हैं, सर जी, इस्तिखारे के लेकिन अलावा, फर्ज में वो गुंजाइश नहीं। जी इस्तिखारे हाँ, के सब। अलावा है ना? नहीं, इस्तिखारा भी आप उसमें कर सकते हैं। अच्छा सर जी। जी वो तो हाँ, हाजी यानी साहब नफल की आप रहमतुल्लाह अलैह सारी गालिबन नियतें। फरमाया करते थे 7-8 नियतें कर सकते हैं गालिबन, बिल्कुल। वजू की, मस्जिद की, हाजत की,
शुक्राने की, तौबा की। 20। अच्छा, गिनवा दीजिएगा मुझे भी, ताकि मैं भी अपनी ये तो नीयत। सिर्फ नफल है, ये तो जी सिर्फ नफल जी नफल जी। है। बाकी भी मुख्तलिफ वक्तों में ना हमारे उस्ताद थे, वो फरमाते थे कि आप एक वक्त में बहुत सारी नियतें कर सकते हैं। यानी अच्छा। मिसाल के तौर पर आप किसी मरीज को पूछने जा रहे हैं, तो उसमें भी आप दिल में ये नियत कर लें कि एक तो इयादत का है, और फिर एक ये कि मुसलमान का हक है, और एक ये कि वो रिश्तेदार भी है, रिश्तेदारी का भी हक है, तो वो भी मैं उस नियत से जा रहा हूँ। और गरीब है, उसकी मदद करने की नियत से, और मुसलमान की शरई हाजत पूरी करने के लिए बहुत सारी नियतें आप इसमें कर सकते हैं, और हर नियत का फिर अलग अलग से सवाब मिलता है। ये सारी बात मैं साजी, ये जो आपने नियतें गिनवाई हैं, एक ही अ, मरकज के इर्द गिर्द है, इस मरीज से इर्द गिर्द है, लेकिन इस मरीज के अलावा भी तो नियत हो सकती है ना? हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, जी हाँ। यानी ये तो मैं सिर्फ एक मिसाल दी है, बाकी भी ठीक है। जितने काम हैं उसमें हम ये नियत कर सकते हैं। उसमें बहुत सारी नियतें, अगर आदमी सोचे तो उसमें बहुत सारी नियतें निकल सकती हैं। उस्ताद, हम जो है ना कई दफा साथियों को और नमाजियों को ये कहते थे कि जब इशा के बाद तालीम होती है ना, या सुबह के बाद का दरस होता है, तो उस वक्त साथ जो है ना इल्म की नियत भी करके आया करें। मस्जिद में नमाज की नियत भी, इल्म सीखने की नियत से भी हर कदम पे फिर 700 नेकी मिलती है। ये ठीक की बात। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह है। मुसलमानों से मुलाकात, और अ, अब मस्जिद में आप जा रहे हैं तो इसमें ये बहुत सारी नियतें कर सकते हैं। मुसलमानों से मुलाकात है, नमाज पढ़ने के लिए जा रहा हूँ, फ़र्ज की अदायगी के लिए जा रहा हूँ, और इसी तरह अ, मस्जिद का उसमें, माहौल लेने जा रहा हूँ, हाँ, फरिश्तों का माहौल। मस्जिद का माहौल है, और जो मस्जिद में जाता है तो वो अल्लाह ताला का मेहमान है, तो मेज़बान के ज़िम्मे है कि वो मेहमान की मेज़बानी करे। तो और भी इसमें अगर आदमी सोचे तो काफ़ी सारी नियतें हो सकती हैं। जी सर। चलिए आगे पढ़ूँ या बस? हाँ, बस काफ़ी है, काफ़ी। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम।